اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام سننے والے دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، رافضیوں نے جب صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین اور بالخصوص خلفۂ راشدین اور ازواج مطہرات پر لان تان شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کے سامنے ایسا ذلیل کیا کہ لوگوں کے لیے وہ عبرت کا نشان بن گئے۔ کبھی متاع کے نام پر بدکاری، کبھی صدق کے نام پر جھوٹ، کبھی تقیہ کے نام پر منافقت، کبھی ماتم کے نام پر مار پیٹ، کبھی انگاروں پر چل کر مجوسیت۔ خلاصہ کلام، دنیا کی ہر برائی ان میں موجود ہے اور پوری رافضیت کی بنیاد ہی جھوٹ، فریب، مکر اور منافقت پر قائم ہے۔ اگر جھوٹ کو نکالا جائے تو رافضیت کی عمارت ہی زمین بوس ہو جاتی ہے۔ ہمارا یہ سوال ہے کہ کیا رافضیوں نے اپنے دین کو مذاق اور کھیل تماشا نہیں بنا رکھا؟ یہ ویڈیو آپ کو اس کے جواب میں ملے گی۔ اس ویڈیو میں رافضی تو رو رہے ہیں لیکن باہر دیکھنے والے لوگ ہنس رہے ہیں۔ یہ ویڈیو دیکھ کر آپ بھی یقیناً حیران ہوں گے کہ انہوں نے ماتم کے نام پر کیا بازار کرم کر رکھا ہے۔ بے شک یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کو لہو لعب بنا دیا ہے۔ اصحاب النار کی اللہ نے یہ صفت بیان کی ہے، جیسے کہ اللہ جلالہ فرماتے ہیں، جنہوں نے دنیا میں اپنے دین کو لہو لہاب بنا کر پیش کیا اور جن کو دنیاوی زندگی نے دھوکے میں ڈال کر رکھا، سو ہم بھی آج کے روز ان کا نام بھول جائیں گے جیسا کہ وہ اس دن بھول گئے تھے اور جیسا یہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ سورہ آراف آیت نمبر 51۔ استغفر اللہ، اللہ ان لوگ کو ہدایت نصیب فرمائے اور فتنہ رافضیت سے ہمیں محفوظ رکھے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں۔ ہمارا کسی مذہب یا کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہم فرقہ واریت کی بات پھیلا رہے ہیں۔ ہمارا مقصد دین کی بات کو آپ لوگوں تک پہنچانا ہے۔ اگر دکھاوے کے نام پر یہ لوگ اپنے آپ کو مار پیٹ رہے ہوں گے تو اس سے اللہ پاک بھی منع فرماتا ہے، اور جو حرکتیں اس ویڈیو میں ہو رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔